So this is lesson about Pakistan. In this lesson, we will talk about uh, that what Pakistan is like. Okay. So first of all, I am a proud Pakistani. Okay, and I am a proud Muslim, and this is my own opinion. So one may agree or not. Okay. Then only purpose is to highlight problems in Pakistan, nothing else. तो ये सारी चीज़ें करने का मेरा मकसद ये है कि मैं हाईलाइट कर सकूं प्रॉब्लम्स को, और कोई मकसद नहीं है इसका। और मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान में ये सारी प्रॉब्लम्स मौजूद हैं। सो द पर्पज़ ऑफ क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान, सो क्या पर्पज़ था? सबसे पहले एन इस्लामिक कंट्री क्रिएटेड फॉर सेक्रेड काज लाइक for the promotion of peace, prosperity, justice, religious tolerance and equal rights for everyone, man and woman as well. Okay, and it has a duty to speak against all sort of injustice in international society regardless of caring about interest. Okay, but वो तो मकसद था पाकिस्तान का, लेकिन क्या हमने वो अचीव कर पाए, और कौन कौन से प्रॉब्लम आज प्रिवेलेंट हैं जिससे हम पाकिस्तान को डिस्क्राइब कर सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में। सो बट इनइक्वलिटी रीन्स इन आवर कंट्री, हमारे मुल्क में इनइक्वलिटी बहुत है, क्लास है, क्या है, क्लासेस बनी हुई हैं। ठीक है, एक है रिच क्लास, 15 मिलियन रिच कंज्यूम, वो क्या कहते हैं, खाते पीते हैं, 1.5 टाइम्स मोर देन 75 मिलियन पुअर। ये हर मुल्क में है आजकल, क्योंकि न्यू लिबरल ऑर्डर जब से आया उसके बाद ये सारे मुल्कों में इनइक्वलिटी बहुत ज़्यादा है, पाकिस्तान में भी है काफ़ी हद तक। और इस कंट्री के अंदर क्या होता है, इट इज़ अ कंट्री वेयर रिच गो टू लम्स, एचएसएन एंड FCCU, हाउ पुअर मिडिल क्लास गो टू द लो क्वालिटी इंस्टीट्यूशंस। ओके, तो उनके लिए क्वालिटी वाली एजुकेशन ही नहीं है जो पुअर है। और दोज हु स्टडी इन एक्सपेंसिव इंस्टीट्यूशंस, वो जैसे FCCU लम्स में जहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं, वो क्या करते हैं, क्वालिटी एजुकेशन लेने के बाद मेरिटोक्रेसी का कत्ल करते हैं, क्योंकि इक्वल अपॉर्चुनिटी के बाद ही ये डिसाइड होगा कि किसको कौन सी जॉब मिलेगी, कौन सी नहीं मिलेगी। तो यहीं पे इनइक्वालिटी शुरू हो जाती है, एजुकेशन सिस्टम में ही इनइक्वालिटी शुरू हो जाती है। कुछ लोगों को ज़्यादा अच्छी तालीम मिलती है, वो एज पे होते हैं, दूसरों को नहीं मिलती, तो वो एज पे नहीं होते, और उनको जब एज नहीं होता तो वो मार खा जाते हैं, वो बेचारे फिर छोटी छोटी जॉब्स करते हैं। और पॉलिटिक्स में आते हैं अमीर, जो कि एचएसएन या FCCU में पढ़ते हैं, और वो क्या करते हैं, दूसरों को इंस्लेव करते हैं, वो बिजनेस एम्पायर्स भी बिल्ड करते हैं। और आफ्टर होर्डिंग वेल्थ, पैसा कमाने के बाद, दे डू नॉट पे टैक्स, वो टैक्स नहीं पे करते। अगर आप देखें तो पाकिस्तान में लोग बहुत कम टैक्स पे करते हैं, ठीक है। और वो, लेकिन वो अपने हाथ से चैरिटी ज़रूर देती है। उनकी चैरिटी का मकसद खुदा को राज़ी करना ज़्यादातर नहीं होता भी है, कुछ लोग खुदा के लिए भी देते हैं, बट ज़्यादातर का नहीं होता। बट फॉर विनिंग इलेक्शंस, ताकि वो पॉलिटिक्स में आके इलेक्शन विन करें, उनको लोग अच्छा जाने, एंड दे कॉल इनटू क्वेश्चन एवरी इलेक्शन। और पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस की ये करैक्टर है कि वो हर एक इलेक्शन को धांधली ज़्यादा करार दे देते हैं। पाकिस्तान एक कैपिटलिस्ट कंट्री है जिसमें दो क्लासेस हैं, और एक पाकिस्तान में ग्रीड और डिवीज़न बहुत ज़्यादा है, और इन रादर दैन इस्लामिक ब्रदरहुड की बजाय। फिर उसके बाद पाकिस्तान में सिर्फ एक ही इंस्टीट्यूशन है, देयर इज़ ओनली वन इंस्टीट्यूशन इन पाकिस्तान विच इज़ फंक्शनल। वो कौन सा है? आर्मी का इंस्टीट्यूशन, आर्म फोर्सेस। बाकी सारे इंस्टीट्यूशंस क्या हैं? डिसफंक्शनल। ओके, सो बाकी सारे इंस्टीट्यूशंस क्या हैं? डिसफंक्शनल हैं। एंड वी लाइक टू बाय गन्स एंड एमुनिशन, हम गोली बारूद ये सारी चीज़ें ज़्यादा पसंद करते हैं रादर देन बुक्स, पेन एंड वाइट बोर्ड्स। पाकिस्तान में डेमोक्रेसी बहुत कम रही है, 40 साल डिक्टेटर रहे हैं जिन्होंने पाकिस्तान पे हुकूमत की है। और यहाँ पे कोई भी क्रिटिकल थिंकर होगा, जो भी बंदा रैशनल बात करेगा, लॉजिकल बात करेगा, उनके साथ जो क्रिटिकल थिंकर्स होते हैं माशरे के, उनको डिबेस्ट किया जाता है, उनकी इज़्ज़त छीन ली जाती है, ठीक है। रिलीजियस माइनॉरिटीज़ के साथ पाकिस्तान में पास में हिस्ट्री में हमने देखा कोई अच्छा सलूक नहीं होता। हालांकि इस्लामिक एम्पायर में हमने कभी ऐसा नहीं देखा कि किसी भी रिलीजियस माइनॉरिटी को बिला किसी वजह पे उनके ऊपर क्रैकडाउन हुआ हो। लेकिन हम पाकिस्तान में, क्योंकि पाकिस्तान में हमने ये सारी चीज़ें देखी, क्योंकि इंटॉलरेंस बहुत है। और पाकिस्तानी सोसाइटी में हम अक्सर देखते हैं कि लोग दूसरे मज़हब के बारे में बहुत सारी ऐसी बातें और दूसरे सेक्ट के बारे में करते हैं जो उनको नहीं करनी चाहिए, ठीक है।
وومن کو پاکستان کے اندر گاڈس کی طرح، بکریوں کی طرح آنر کے نام پہ قتل بھی کیا جاتا ہے. سب کو نہیں کیا جاتا، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں یہ کرتے ہیں، لیکن سروے یہ کہتے ہیں کہ بہت ساری عورتیں فزیکل ان کے اوپر فزیکلی ان کو ٹارچر کیا جاتا ہے، مینٹلی سائیکولوجیکلی تو اس کی تو آپ گنتی ہی نہیں کر سکتے کتنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. مور اوور ڈاکٹر ٹیک کیئر آف پیشنٹ ان پرسنل کلینک. جب کسی ڈاکٹر کے پرسنل کلینک میں آپ جائیں تو یہ آپ آنیسٹی کا کرائٹیریا دیکھ رہے ہیں، مسیحوں کا کرائٹیریا دیکھ رہے ہیں، تو وہ آپ کو بڑے اچھے سے ٹریٹ کریں گے کیونکہ ان کو پتہ اب ان کو پیسے ملنے والے ہیں نا. لیکن پبلک ہاسپٹلس میں اگر وہی ڈاکٹر کوئی ملازم ہوگا تو وہاں پہ وہ اپنی ڈیوٹی نہیں کرے گا، آپ کو اچھی دوائی نہیں لکھ کے دے گا، آپ کو اچھی طرح سے چیک نہیں کرے گا. اسی طرح سے پاکستان از اے کنٹری وچ ہائی لائٹس ایٹ انٹرنیشنل لیول. پاکستان ایک ایسا کنٹری ہے جو کہ ہائی لائٹ کرتا ہے مسلمانوں کے خلاف جب بھی زیادتی ہوتی ہے. کس کنٹری میں؟ انڈیا میں. ہمیں کرنی چاہیے، وہ شوڈ ہائی لائٹ اٹ، کیونکہ وہ مسلمان ہیں. اگر ان کے ساتھ انجسٹس ہو رہا ہے، ان کی ریلیجیس فریڈم کو چھینا جا رہا ہے تو ہمیں بات کرنی چاہیے، ہمیں ہر فورم پہ جا کے. بٹ ہمارا ڈوئل جو نیچر ہے ہماری اور باقی ہم سب کی، وہ تب سامنے آتی ہے جب وہی ایٹراسٹیز چائنا کے اندر ہوتی ہیں اور وہی ایٹراسٹیز اسرائیل کرتا ہے تو ہم چپ کر جاتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ سعودیہ الائے ہے اسرائیل کا، اور سعودیہ کے اسرائیل کے ساتھ الائے ہونے کی وجہ سے جب بھی اسرائیل کیا کرتا ہے؟ ٹارچر کرتا ہے، تو ہماری گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں آتی. اسی طرح سے چائنا میں بھی ابھی اوئیگر مسلمانوں کو پرسیکیوٹ کیا گیا تو ہماری طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آتی سوائے شیریں مزاری کی جو کہ ہیومن رائٹ کی منسٹر ہے. تو یہ ہمارا ڈوئل ہماری نیچر. وی آر مور کنسرنڈ اباؤٹ آور ایکسٹرنل سیکورٹی. ہمیں اپنی ایکسٹرنل سیکورٹی کی فکر پڑی رہتی ہے، ہمیں یہ پتہ ہی نہیں کہ ہم اندر سے کمزور ہوتے جا رہے ہیں. یہ بھی ہماری سوچوں میں موجود ہے. لیکن کچھ پازیٹیو چیزیں بھی ہیں پاکستان کے بارے میں کہ پاکستان ایک بہت بریو نیشن ہے. ہم نے 2005 میں آنے والے ارتھ کویک اور جو 2010 میں آنے والا فلڈ تھا اس کا بڑے اچھے طریقے سے مقابلہ کیا. وی ہیو اے بگ ہارٹس. ہمارے دل بہت بڑے ہیں. پیسے تھوڑے بھی ہوں تو کیا کرتے ہیں؟ ہم چیریٹی بہت کرتے ہیں. غریب لوگ 10 روپے دے دیں گے، 10 روپے دے دیں گے. ٹھیک ہے. لیکن امیر لوگ ٹیکس وغیرہ نہیں دیتے، غریب لوگ 10 روپے بھی دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہم کیا ہیں؟ ہم چیریٹی بہت زیادہ دیتے ہیں. تو سروے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نیشن چیریٹی بہت دیتی ہے. اور اسی طرح سے ہیپینس انڈیکس کے اوپر ہماری نیشن کا کافی اچھا رینک تھا، تو ہم ہیپی رہنے والے لوگ ہیں. ٹھیک ہے. پاکستان از اے بیوٹیفل کنٹری ود بیوٹیفل ماؤنٹینز، انڈس پلین اور بلوچستان پلیٹو. تو پاکستان میں کسی جگہ پہ پہاڑ ہیں، کسی جگہ پہ پلین ہیں، تو پاکستان بہت خوبصورت ہے. اٹ از اے کنٹری ود مینی کلچر. بہت سارے کلچر ہیں پاکستان میں، جیسے آپ دیکھو کہ بلوچی کلچر، سندھی، پنجابی اور بہت سارے اور کلچر بھی پاکستان میں. اٹ از اے ہوم ٹو اینشینٹ سویلائزیشن. یہاں پہ اینشینٹ سویلائزیشن رہی ہیں. یہ پاکستان کے بارے میں ایک پازیٹیو چیز ہے. وہ اچیو اے لاٹ. ہم نے بہت کچھ اچیو کیا ہے کیونکہ جب ہم آزاد ہوئے تھے تو ہمارے پاس کوئی ایڈمنسٹریشن نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن ہم نے سب زیرو سے سٹارٹ کیا. آج ہمارے پاس کافی کچھ ہے. عبدالستاریدھی کچھ ایسے لوگ ہیں، عبدالستاریدھی ان میں شامل ہیں عارفہ کریم رندھاوا، ملالہ یوسفزئی، جو ہماری پہچان ہے آؤٹ آف کنٹری. اوکے. سو یہ ساری چیزیں جاننے کے بعد میں نے بہت سارے ڈاکٹرز کو مینشن کیا کہ ڈاکٹرز کام نہیں کرتے صحیح طرح سے. پولیٹیشینز کی میں نے مثالیں دی کہ وہ ٹیکس نہیں دیتے. بیوروکریٹس کے بارے میں نے کہا کہ وہ کیا ہیں، وہ بھی کرپٹ ہیں کافی حد تک. لیکن ہر بندہ ہر ڈپارٹمنٹ میں کرپٹ نہیں ہے، یہ نوٹ کر لیجئے. اس کے بعد اور یہ میری ساری پرسنل اوپینین ہے، کوئی اس سے ایگری کر بھی سکتا ہے، کوئی اس کو ردی میں بھی اس کو کوڑے دان میں بھی پھینک سکتا ہے. بٹ انڈر دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق یہ میرا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ میں اپنی اوپینین دوں. اللہ پاکستان کو ترقی دے اور اللہ پاکستان کو بلیس کرے.